أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم قرآن پاک کے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 228 کا ترجمہ اور تفسیر پڑھیں گے. اس سے پہلے دو آیات میں، آیت نمبر 225 میں اللہ تعالیٰ نے قسموں کے بارے میں ارشاد فرمایا تھا، پھر اس کے بعد ایلا کا مسائل بیان ہوئے تھے. ابھی جو ہے عدت اور اس کے متعلق کچھ مسائل بیان ہوں گے. ارشاد فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، والمطلقات یتربصن بانفسہن ثلاثۃ قروء ولا یحل لہن ان یکتمن ما خلق اللہ فی ارحامہن ان کن یؤمن باللہ والیوم الآخر وَبُعُولَتُهُنَّ أَحَقُّ بِرَدِّهِنَّ فِي ذَلِكَ إِنْ أَرَادُوا إِصْلَاحًا وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ وَالْمُطَلَّقَاتُ يَتَرَبَّصْنَ بِأَنفُسِهِنَّ ثَلَاثَةَ قُرُوءٍ وَالْمُطَلَّقَاتُ، اور وہ عورتیں جن کو طلاق دی گئی ہو. عربی میں جن عورتوں کو طلاق ہو جائے ان کو مطلقات کہتے ہیں. ہم اردو میں طلاق یافتہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے، تو عربی میں طلاق کو تطلیق کہا جاتا ہے. تطلیق اسی سے نکلا ہے مطلقات، ٹھیک ہے. عربی میں طلاق دینے کو طلاق نہیں کہتے بلکہ تطلیق کہتے ہیں، اسی سے مطلقات نکلا ہے، یعنی وہ عورتیں جن کو طلاق ہو چکی ہو. والمطلقات، اور طلاق یافتہ عورتیں، یتربصن روکے رکھیں، بانفسہن اپنے آپ کو، ثلاثۃ قروء، ثلاثۃ تین قروء حیضوں تک، اور طلاق دی ہوئی عورتیں اپنے آپ کو تین حیضوں تک روکے رکھیں، یعنی تین حیض تک وہ آگے شادی نہ کریں، ان کی عدت تین حیض ہوگی. ٹھیک ہے، حیض اس ماہانہ خون کو کہتے ہیں جو عورتوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کا نظام ہے آتا ہے. وَلَا يَخِلُّ لَهُنَّ أَن يَكْتُمْنَ مَا خَلَقَ اللَّهُ فِي أَرْحَامِهِنَّ إِن كُنَّ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ إِن كُنَّ يُؤْمِنَّ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. وَلَا يَخِلُّ، اور نہیں جائز ہے. اللہ يَخِلُّ حلال سے نکلا ہے، حلال جائز کو کہتے ہیں، اور حلال نہیں ہے یعنی جائز نہیں ہے. لہن، ان کے لیے، یکتم نہ کہ وہ چھپائیں، کتم یکتموں سے مراد ہے چھپانا، کتمان چھپانے کو کہا جاتا ہے، یعنی حقیقت کو چھپانا. یکتم نہ کہ وہ چھپائیں، ما جو خلق پیدا کیا اللہ اللہ تعالی نے، فی ارحام ہن، فی کا مطلب ہوتا ہے میں، ارحام رحم کی جمع ہے، ٹھیک ہے، تو رحم پیٹ کو کہا جاتا ہے. فی ارحام انہ، جو کچھ ان کے رحموں میں ہے یعنی ان کے پیٹوں میں ہے، جو اللہ تعالیٰ نے ان کے رحموں میں پیدا کیا ہے. ان اگر کننا یؤمننا ایمان رکھتی ہیں، باللہ اللہ پر، والیوم الآخر اور قیامت کے دن پر، اور ان کے لیے جائز نہیں ہے کہ چھپائیں جو پیدا کیا ہے اللہ نے ان کے رحموں میں، اگر وہ ایمان رکھتی ہیں اللہ پر اور روز آخرت پر، یعنی بچے کو نہ چھپائیں. وَبُعُولَتُهُنَّ أَحَقُّ بِرَدِّهِنَّ فِي ذَلِكَ إِنْ أَرَادُوا إِصْلَاحًا. وَبُعُولَتُهُنَّ، اور ان کے شوہر یعنی ان کے جو خاوند ہیں، سابقہ جو ایکس ہسبینڈ ہوتا ہے جسے وہ طلاق لے چکی ہوتی ہیں، أَحَقُّ زیادہ حقدار ہیں، بِرَدِّهِنَّ ان کو لوٹانے کے، فی ذَلِكَ اس مدت میں، ان ارادو اگر وہ ارادہ کر لیں، اصلاحہ اصلاح کا، اور ان کے خاوند زیادہ حقدار ہیں ان کو لوٹانے کے اس مدت میں اگر وہ اصلاح کا ارادہ کر لیں. وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ. وَلَهُنَّ، اور ان کے لیے حقوق ہیں، مثل مردوں جیسے، الَّذِي یعنی عَلَيْهِنَّ، جو مردوں کے برابر حقوق ہیں ان پر، بالمعروف اس زمانے کے دستور کے مطابق، اور ان کے بھی حقوق ہیں مردوں پر جیسے مردوں کے حقوق ہیں ان پر دستور کے مطابق. وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ، وَلِلرِّجَالِ البتہ مردوں کے لیے ہے،
رجل ان سے نکلا ہے رجال، ٹھیک ہے، رجال جمع ہے رجل ان واحد کا صیغہ ہے، تو رجل ان مرد اور رجال بہت سے مردوں کو آ جاتا ہے، بولے رجال ہے البتہ مردوں کے لیے ہے، علیہن عورتوں پر درجہ فضیلت، البتہ مردوں کو عورتوں پر فضیلت ہے، یہ قرآن پاک کا فیصلہ ہے، جبکہ ہماری عورتیں کہتی ہیں کہ مرد اور عورتیں سب برابر ہیں، ہم مردوں کے کندھے سے کندھا ملا کر چلیں گی۔ واللہ عزیز حکیم، واللہ اور اللہ تعالی عزیز عزت والا ہے، حکیم حکمت والا ہے، اور اللہ تعالی عزت اور حکمت والا ہے، اور جن اور طلاق دی ہوئی عورتیں روکے رکھیں اپنے آپ کو تین حیضوں تک، اور جائز نہیں ہے ان کے لیے کہ وہ چھپائیں جو پیدا کیا ہے اللہ تعالیٰ نے ان کے رحموں میں، اگر وہ ایمان رکھتی ہوں اللہ پر اور روز آخرت پر یعنی قیامت کے دن پر، اور ان کے خاوند زیادہ حقدار ہیں ان کو لوٹانے کے اس مدت میں اگر وہ ارادہ کر لیں اصلاح کا، اور ان کے بھی مردوں پر حقوق ہیں جیسے مردوں کے ان پر حقوق ہیں دستور کے مطابق، یعنی اس زمانے کے عرف رواج کے مطابق، البتہ مردوں کو عورتوں پر فضیلت ہے، اور اللہ تعالیٰ عزت والا اور حکمت والا ہے۔ جس طرح میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ اس میں عدت کے مسائل ہیں، تو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جن عورتوں کو طلاق دی ہو چکی ہے طلاق یافتہ عورتوں، وہ اپنے آپ کو تین حیضوں تک آگے نکاح کرنے سے روک کر رکھیں، ٹھیک ہے، یعنی یہ ان تین حیض کا گزرنا ان کی پھر ان کی عدت پوری ہوگی اور پھر آگے وہ نکاح کر سکتی ہیں، اور عورت کو عدت کے اندر نکاح کا پیغام بھیجنا یا اس کا رشتہ پوچھنا یا منگنی کرنا یہ حرام ہے، ٹھیک ہے، واضح طور پر اس کے بارے میں دلائل موجود ہیں۔ عدت گزر جائے گی تو پھر اس کا رشتہ پوچھا جائے گا، ہمارے ہاں تو یہ ہوتا ہے کہ کوئی ان باتوں کا انتظام نہیں کیا جاتا شریعت کے جو ہے نا مسائل سے ناواقفیت کی بنیاد پر۔ بہرحال اللہ نے فرمایا کہ طلاق یافتہ عورتیں اپنے آپ کو تین حیضوں تک روکے رکھیں، یعنی اگر شوہر اپنی بیوی کو طلاق دے دے تو بیوی کو یہ اجازت نہیں ہے کہ وہاں سے وہ اٹھے، یعنی اس کے لیے گھر چھوڑنا جائز نہیں ہے۔ ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ جی یوں ہی طلاق ہوئی تو وہ سامان سمیٹ کر مہکے چلی جاتی ہیں، نہیں، عدت اس نے سب کا شوہر ایکس ہسبینڈ کے گھر میں گزارنی ہے، ٹھیک ہے، تو اس کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ وہاں سے اٹھے اور جلد ہی دوسرے شخص سے جا کر شادی کر لے، جیسا کہ یہودیوں کے ہاں قانون تھا، بلکہ عورت کو حکم دیا گیا ہے کہ تین حیض گزرنے کی مدت تک وہ صبر کرے، اس کے بعد اسے نکاح کرنے کی اجازت ہے، اس مدت انتظار کو شریعت میں عدت کہتے ہیں، اور عدت میں بہت فائدے ہیں۔ اس جو عدت کی مدت ہے تین حیض کے دوران ہی ہے، اس میں خاوند چاہے تو رجوع بھی کر سکتا ہے اگر اس نے تین سے کم طلاقیں دی ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ اس عرصہ میں اگر عورت حاملہ ہے تو بھی پتہ چل جائے گا، کیونکہ تین حیض کا مہینہ تک عرصہ تقریباً تین ساڑھے تین مہینے کا ہوتا ہے تو پتہ چل جاتا ہے، اور یہ چیز خاوند کو رجوع کرنے پر آمادہ بھی کر سکتی ہے اگر اس نے تین سے کم طلاقیں دی ہوں، وہ سوچے گا کہ میرا بچہ ہے اس کے پیٹ میں تو میں اب اس کو طلاق کیوں دوں، رجوع بھی وہ کر سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس سے جو بڑی بات ہے جس کی وجہ سے عدت گزارنے کو کم ہے وہ یہ ہے کہ شریعت کو اس پیدا ہونے والے بچے کے حقوق کا بہت زیادہ لحاظ ہے، کہ کہیں ایسے نہ ہو کہ اگر عدت نہ رکھی جاتی اور اس کے پیٹ میں بچہ ہوتا تو اس کی جو نسبت ہے کہ یہ اس کے ایکس ہسبینڈ کا ہے یا نیکسٹ کا ہے تو وہ مشکوک ہو جاتی، مخلوط ہو جاتی، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو اس سے بچانے کے لیے تاکہ لوگ اسے تانے نہ دیں عورت کو عدت کو حکم دیا ہے کہ اس دوران اگر تو حمل نہیں ہے تو پھر بھی وہ عدت گزارے گی تاکہ شوہر رجوع کر بھی سکتا ہے، اور اگر عدت اگر حمل ہے تاکہ جو پیدا ہونے والا بچہ ہے اس کے بارے میں یہ۔ اس کے علاوہ طلاق جو ہے اس کے طرف بھی اس آیت میں اشارہ ہے کہ یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے کہ جس کا کوئی افیکٹ نہ ہو، اثر نہ ہو، یہ ایک بہت بڑا حادثہ ہے، ٹھیک ہے، لیکن عدت جو گزارنے کا حکم ہے وہ اس عورت کے لیے ہوتا ہے جس عورت کی رخصتی ہو چکی ہو اور وہ مدخول بیاہ ہو۔ مدخول بیاہ اس عورت کو کہتے ہیں جس کے ساتھ مطلب اس کے شوہر نے مباشرت وغیرہ کر لی ہو، ٹھیک ہے، اور بڑھاپے کی وجہ سے اس کا حیض بھی بند نہ ہوا ہو، ٹھیک ہے، تو عدت اس عورت کے لیے ہوتی ہے جس کی رخصتی ہو چکی ہو اور وہ مدخول بیاہ ہو اور بڑھاپے کی وجہ سے اس کا حیض بھی بند نہ ہو گیا ہو، تو جس کا حیض بند ہو گیا ہو
اس کے لیے عدت بھی نہیں ہوتی. اور یہ عدت کی تین حیض کی مدت اس کے لیے بھی ہوتی ہے کہ جو حاملہ نہ ہو. اگر جو عورت حاملہ ہے پریگنٹ ہے تو اس کی عدت ہے بچہ پیدا ہونے تک, ٹھیک ہے. تو اس عورت جس کا جو پریگنٹ ہو اس کی جو عدت کا بیان ہے وہ دوسری آیات میں آئے گا, یہاں اس میں بیان نہیں کیا گیا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ شریعت میں عدت کا حکم ہے اس عورت کے لیے جس کو طلاق ہو جاتی ہے کہ اگر اسے حمل نہیں ہے تو تین حیض تک اس کی عدت ہے. اس کا فائدہ یہ ہے کہ اس کا شوہر دوبارہ رجوع بھی کر سکتا ہے, اگر اس نے تین اکٹھی یا تین پوری طلاقیں نہیں دی ہیں کم دی ہیں تو اس کو رجوع وہ کر سکتا ہے. ہمارے ہاں تو یہ ہوتا ہے کہ میری کئی اپنی رشتہ دار خواتین کو یا جاننے والیوں کو ہوئی ہے تو ایک مہینے میں ایک بار طلاق دیتے ہیں تو پھر وہ رجوع کا سوچتے ہی نہیں ہے تین مہینے تک, کسی کو اللہ کا خوف نہیں آتا کہ میں رجوع کر لوں. بہرحال عدت تین مہینے اسی لیے ہے کہ رجوع کا حق ہوتا ہے, اور اکٹھی طلاق ویسے دینی بھی نہیں چاہیے. اس کے بارے میں میں انشاءاللہ طلاق کے مسائل میں عرض کروں گا. اور اس کا دوسرا جو بہت بڑا فائدہ ہے, جو اگر وہ حاملہ ہے تو اس کا جو بچہ ہے اس کی نسبت مشکوک اس سے نہیں ہوتی, وہ پتہ چل جاتا ہے کہ یہ ایکس ہسبینڈ کا بچہ ہے, ٹھیک ہے. اچھا, اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ ارشاد فرمایا کہ ان کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ جو پیدا کیا اللہ نے ان کے پیٹوں میں کہ اسے چھپائیں اگر وہ اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتی ہیں, ٹھیک ہے. تو عورت کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ اپنی صحیح جو اس کی کیفیت ہے بتا دے اور کہ وہ آیا پریگنٹ ہے یا نہیں ہے, تاکہ عدت کا جو طریقہ کار ہے اس کے سامنے وہ ظاہر ہو سکے. اور آگے ارشاد فرمایا ان کے خاوند زیادہ حقدار ہیں ان کو لٹانے کی اس مدت میں اگر وہ اصلاح کا ارادہ کر لیں, ٹھیک ہے. یعنی اگر ان کے خاوند اگر اپنا فائدہ سوچنا شروع کر دیں اور ان کو آباد کرنے کی نیت سے دوبارہ اپنے گھر میں وہ بسانا چاہیں تو یہ بہت بہتر ہے, بشرط یہ کہ اگر انہوں نے تیسری بار طلاق نہ دی ہو, ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ نے خاوند کو بار بار جھنجھوڑا ہے کہ بھائی تم طلاق نہ دو, تم اپنا آستہ بستہ گھر برباد نہ کرو, اور اسی لیے ہم نے تمہارے لیے عدت رکھی ہے تین حیضوں کی. ایک تو یہ کہ تم اکٹھی طلاقیں نہ دو, ٹھیک ہے. اکٹھی تین طلاقیں دے دو گے تو پھر اس کا تو کوئی حال ہی نہیں ہے نا, اور اگر اکٹھی تم نے تین طلاقیں نہیں دی ہیں تو تم اس بات کے زیادہ حقدار ہو کہ تم دوبارہ اپنا گھر بسا لو, ٹھیک ہے. اور آگے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اور ان کے بھی وہی مردوں پر حقوق ہیں جیسے مردوں کے ان پر حقوق ہیں اس زمانے کے عرف یعنی رواج کے مطابق. اور اسی طرح ارشاد فرمایا البتہ مردوں کو عورتوں پر فضیلت ہے. تو ان حقوق کا مطلب یہ ہے کہ یہ نہیں کہ طلاق کے مسائل میں, ان کو حق دینے کے مسائل میں, ان کی زندگی ان کے ساتھ زندگی بتانے کے مسائل میں مرد ان پر مطلب ہے اپنی دھونس جمائیں یا اپنا بڑائی کا اظہار کریں, ان کے بھی وہی حقوق ہیں. اسی طرح کے حقوق ہیں انسان ہونے کے ناطے جس طرح کے مردوں کے ان پر حقوق ہیں. جس طرح عورت پر لازمی ہے کہ وہ اپنے میاں کو فیسیلیٹیٹ کرے, اس کو خوش رکھے, اس کی زندگی میں سکون لائے, اسی طرح مرد پر بھی لازمی ہے کہ وہ بھی عورت کو فیسیلیٹیٹ کرے, اس کے حقوق کا خیال رکھے اور اس کی ہر خواہش کو ہر خوشی کو پورا کرنے کی پورے طور پر وہ کوشش کرے, ٹھیک ہے. آگے ارشاد فرمایا کہ مردوں کو عورتوں پر البتہ فضیلت ہے, یعنی جو ان کا معاشرتی مقام ہے وہ تو برابر ہے, لیکن اسلامی پوائنٹ آف ویو سے مردوں کو عورتوں پر فضیلت اس لیے ہے کہ عورت جو ہے گھر سنبھالتی ہے جبکہ مرد باہر گرمی سردی کے تھپیڑے کھا کر اس کے لیے کماتا ہے, لوگوں کی باتیں سنتا ہے, مشکل حالات برداشت کرتا ہے, اس کی ہر خوشی کو پورا کرتا ہے, اس کی ہر خواہش کا خیال رکھتا ہے, بچوں کی بیماری کا, ان کی خوشیوں اور غمیوں کی دیکھ بھال کرتا ہے اور ان کے سارے وسائل کو پورا کرنے کی کوشش کرتا ہے, اپنی جان کو مشکل میں ڈال کر ان کے لیے کماتا ہے. تو اس وجہ سے مرد کو عورت پر فضیلت حاصل ہے. تو شریعت میں اصل میں شریعت کا مدعا یہ ہے کہ عورت نے گھر میں رہنا ہے اور مرد نے کمانا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ اسلام کا اسی وجہ سے ایک فیملی سسٹم ہے, جب ہم اس کے اگینسٹ چلتے ہیں تو وہ فیملی سسٹم تباہ برباد ہو جاتا ہے. کہ جب عورت یہ کہتی ہے کہ میں نے مرد کے کندھے سے کندھا ملا کر چلنا ہے, ٹھیک ہے, میں نے گھر کا کام نہیں کرنا ہے اور باہر جا کر میں جاب کروں گی, تو یہ کندھے سے کندھا ملانا ہوگا, تو حیرانگی ہوتی ہے ان پر کہ جو گھر میں اپنے شوہروں کو اپنے والدین کو چائے کی پیالی تک بنا کر نہیں دے سکتی ہیں,
وہ باہر جا کر ہوٹلوں میں ویٹر کے طور پر، لفٹر کے طور پر وہ کام کر رہی ہوتی ہیں۔ تو شریعت میں جو پسند کیا گیا ہے، جب تک بہت اس کی مجبوری نہ ہو تو عورت گھر میں رہے۔ ہاں اگر اس کا کوئی کمانے والا نہیں ہے، اس کی مجبوری ہے، بیمار ہیں، لاچار ہیں، تو پھر وہ باہر جا کر جاب کر سکتی ہے، لیکن وہ بھی اس صورت میں کہ وہ پردے کا خصوصی طور پر اہتمام کرے۔ آگے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ عزت والا ہے، حکمت والا ہے، ٹھیک ہے، یعنی وہ تمہاری عزتوں کا، تمہارے حقوق کا مکمل طور پر خیال رکھنے والا ہے، ٹھیک ہے، وہ چاہتا ہے کہ تم اپنی زندگی عزت کے ساتھ، سکون کے ساتھ مل جل کر گزارو۔ اور حکمت والا ہے کہ اس نے عدت میں تمہارے لیے یہ حکمت رکھی ہے، ٹھیک ہے، تمہارا جو فیملی سسٹم ہے کہ جو کمانے کا کام ہے وہ مرد کا ہے، اور گھر میں جو گھر چلانے کا کام ہے وہ عورتوں کا ہے، ٹھیک ہے، وہ اللہ تعالیٰ نے جو مقرر کیا ہے، اس بنیاد پر مقرر نہیں کیا کہ ویسے ہی ہو گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ حکمت اور دانائی والا ہے، اس نے سوچ سمجھ کر یہ بات تمہارے لیے مقرر کی ہے۔ تو یہ ایک بڑی جامع اور بہت اچھی آیت ہے، اور اس میں جو ہمارا فیملی کا جو عدت کا نظام ہے اس کو واضح طور پر بیان کیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جی آمین سم آمین سر جی، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی خوش رکھے جی۔ میرا سر چھوٹا سا ایک سوال تھا کہ کس حالت میں یا کس حالات میں آپ طلاق دے سکتے ہیں یا طلاق لے سکتے ہیں؟ سر جی، طلاق کے جو میں مسائل ہیں نا، عدت کے مسائل، جب یہ طلاق کی آیات پوری ہو جائیں گی تو وہ میں علیحدہ طور پر بیان کروں گا، تو ساری چیزیں میں لاؤں گا۔ اگر میں نہ بھی لاؤں تو آپ مجھ سے پوچھ لیجئے گا، جس طرح میں نے قسم کے بتائے ہیں اسی طرح میں، ہاں جی اسی طرح میں طلاق کے بھی بتاؤں گا۔ لیکن طلاق کا یہاں پر بیان جو ہے نا کافی ساری آیات میں ہے، تو وہ جب پوری ہوں گی نا تو میں سب انشاءاللہ ڈیٹیل کے ساتھ بتاؤں گا، میرا ارادہ ہے۔ جی ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ سر جی، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے اور جو کچھ ہم نے پڑھا سنا اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین آمین۔